فاستقم کما امرت, تو اے نبی آپ نے ثابت قدم رہنا ہے جیسا کہ ہم نے آپ کو حکم دیا ہے, جو سورہ شورا میں بھی آئے گا کہ آپ ثابت قدم رہیں اس وحی کے اوپر جو آپ کی طرف نازل ہوتی ہے. ومن تاب معك, اور جو آپ کے ساتھ لوگ ہیں جنہوں نے اس دعوت حق کو قبول کیا ہے ان کے لیے بھی یہی وصیت ہے کہ وہ ثابت قدم رہیں. ولا تطغوا, اور سرکشی مت کریں. انہ بما تعملون بصیر, بے شک جو کچھ تم کرتے ہو وہ خوب اسے دیکھنے والا ہے.